شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ نے اپنا واقعہ لکھا ہے کہ میں ایک مرتبہ جنگل سے چلا جا رہا تھا، میری جوتی ٹوٹ گئی، تو جوتی میں نے اپنے بغل میں لی، ننگے پاؤں چلنے لگا، کانٹے لگے، پتھر لگے، پاؤں میرے لہولہان ہو گئے، خون نکل آیا، یہاں تک کہ میں کوفہ پہنچا، کوفہ کی جامع مسجد میں جیسے میں نے قدم رکھا، سیڑھیوں پہ ایک شخص کو دیکھا جس کے دونوں پاؤں نہیں، تو میں سجدے میں گر گیا کہ رب کریم میں جوتے کی شکایت کر رہا ہوں، اس بیچارے کو ایک تو پاؤں ہی نہیں ہے، شکر ہے تیرا کہ تو نے مجھے پاؤں سلامت دیے۔ تو بات اصل میں ہے کہ ہم جوتے کی شکایت میں مبتلا ہے لیکن پاؤں کا شکر نہیں کرتے کہ اس نے پاؤں دے